रहा हूँ। ये मुल्क के बेहतरीन जाकिर हैं और बहुत बड़े बाप के बेटे जनाब आबदुसन आबदी के बेटे कलब कौसर आबदी कारियुल कसायद बहरुल मसायब आपने मखसूस अंदाज में जिक्र फजल मसायब बयान फरमाएंगे और इनके फौरन बाद खतीब अहले बैत मौलाना इसहाक तरावी आफ जंग मैं मुल्तमस हूँ जनाब कलब कौसर आबदी वो आपको फौक पर हूँ की याद ताज़ा करेंगे और इंशाल्लाह फौक का कसीदा पढ़ेंगे बावाज़े बुलंद सलवात पर। इल्तमास दुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल वलीयकल हुज्जत इब्न अल-हसन असरी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवातुक अलैहि वअला आबाइहि फी हाज़िहि सा व फी कुल्लि सा वलियम वाफिलम वकायदम वनासिरम वदलीलम वायन अता तुस्के नहुर जकतवम वतुमत्याहू फी हा तवीला नादी अलियन वलियन मजहर अलअजायब तजिद हुआ उन लक फिन नवायब कुल्लो अम्मिन वगम्मिन सैयन जली बे अलियन बे अलियन बे अली याओ काहिर लदुम या वाली वली याओ मजहर अलअजायब या मुर्तदा अली हाजत रवा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुश्किल कुशा अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुआ है इस पाक तैयब ताहिर मुकद्दस मकाम ते थोड़े टुराया बानियान दी पुरखुलूस सफे अदा सरकार हुसैन बादशाह दियाँ शरीफ मिजाज भेणी दा सदका अमीर उल मोमिनीन बादशाह दियाँ मन पसंद दियाँ दा सदका मेरा मालिक बादशाह अपने दरबार च कबूल फरमावे तुहाडा एक एक कदम टुर के आया मेरे तो पहले इज्जतदार साहबान दा पड़िया मैं हकीर दी नौकरी मेरी पाक मुर्शदादी इज्जत वाली सहन अपने दरबार च कबूल फरमावे जिक्र दा सदका बानी मजलिस भाई जफर अब्बास नूं मेरे मालिक औलाद नारी नाता फरमावे जितने हथ शब्बीर की बारगाह उठे जेड़े बेरिज़्क़ मालिक अल्लाह रिज़्क़ कसीर अता फरमावे जेड़े बे औलाद मालिक औलाद नारी नाता फरमावे जेड़े बीमार बीमार करबला आदम सदका मालिक शिफाए कुली अता फरमावे या रब रिज़्क़ अता फरमा जिसे सैयदा दे पुत्रां दा हिस्सा होवे औलाद अता फरमा जिहड़ी शब्बीर की मातमदार होवे मां प्यो की फरमा बरदार होवे लखां करोड़ां दी इको दुआ हुज्जतुल्ला बकियतुल्ला वारस सफे अदा मेरे बार वे हादी दा मेरा मालिक जल जहूर फरमाए बादशाह दे जहूर दी ताजील वास्ते जितनी बदनी ताकत है जितनी दिल च हसरत है इतनी उच्ची सलवात पढ़ो नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। उस रहमान ते रहीम अल्लाह दा नाम है जिस रहमान अल्लाह सानू चौदह हादी अता किए जेडे अल्लाह ने सानू चौदह हादी अता किए सानू माण है सानू फखर है वह चौदह के चौदह लारैबिन वह चौदह के चौदह बेऐबिन वह चौदह के चौदह सैयदिन वह चौदह के चौदह मुहम्मदिन उन्ह चौदह के चौदह की तबीयत एक है उन्हें चौदह के चौदह की शरीयत एक है जड़े बंदे मजलिस बोलना सवाब समझते हैं उन्हें चौदह के चौदह का राज एक है उन्हें चौदह के चौदह का ताज एक है जड़े बंदे अजे भी नहीं समझे उन्हें चौदह के चौदह का कानून एक है उन्हें चौदह के चौदह का खून एक है जी वो पर अल्लाह या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आला दैन सारे अल्लाह दे वड्डे सारे दैनों चो वड्डा दैन है उस रहमान अल्लाह इन चौदह सरदारों की मुहब्बत साढ़े दिलों से रख के असा गुनागारा शब्बीर की इज्जत का सदका इज्जतदार बनाया जिस बंदे नूं पता है अल्लाह कोठीकार की वजह तू नहीं इज्जत देता आजादार की वजह तू देता है और नामे खुदा इतना बुलंद चावे बार खड़ोते बंदे नूं पता लगे नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नाराए हैदरी या अली अलैहिस्सलाम उच्चा बोलो हैदरी या अली अलैहिस्सलाम सलवात उच्ची पढ़ो खानदान रिसालत दी
جتھے جتھے سید نے اجازت میں نوکری شروع کراں. اے قبلہ ترابی صاحب آیات بن کے مولا گواہ سائیں دا ممبر ہے. میں مجبوری نہ ہوندی میں یہو جی ادا کراں, میں مجبور نہ ہواں, پوری دیہاڑ بیٹھ رہاں, میں کدی کسی نوں آکھی نہیں, لیکن میری مجبوری آئی, مینوں جلدی آئی, تو میرے نہایت ہی واجب الاحترام ان میں معذرت خاں نہ تو تے تھوڑے ٹائم وچ مکمل ڈیوٹی صلوات مل کے پڑھو آلے محمد اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات للمتقين والجنة للمأوى اهدينا صلوات الصلاة والسلام على أشرف انبیاء والمرسلین صلوات صلوات سارے مل کے پڑھو خاندان رسالت دی ذات تے. تخلیق کردگار کو دیکھا ہے بار بار. قبلہ زیدی صاحب میں ایک لمحہ ضائع نہیں کیتا چونکہ گل ہی نہیں بنتی, گل اتنے صرف سائیاں دی کرنی چاہیے. میں چار سطراں جناب دے گوش گزار کرن لگا. تخلیق کردگار کو دیکھا بار بار, شبیر انتا خدا کے کمال کی نسل آباد ہو. تخلیق کردگار کو دیکھا ہے بار بار, شبیر انتہا ہے خدا کے کمال کی. جب تک خدا رہے گا رہے گی حسینیات, کتنی طویل عمر ہے زہرا کے لال کی. مولا سلامت رکھے. آؤ بھائی مولا تھوڑی نسل آباد فرماوے. ایک دو حکم بھی ہیں وہ بھی پورے کرنے, ایک ادب قصیدہ اپنی مرضی دا بھی پڑھنا. جی بسم اللہ. ٹائم تھوڑا ہے, یہ حکم ہے, بڑا ٹائم گزر گیا ہے, اس قصیدے نو میں پڑھ دیا اور میرے وقت دا سبب قصیدہ. جی بسم اللہ. تھوڑا شاہ جی حکم ہے, نوکری ہے, قصیدہ میں ہوئی پڑھ سا. صلوات مل کے پڑھو آلے محمد دی ذات. ایک نعت, نعت تو میں نہیں ہے تعریف. قبلہ تعریف اتنی بندے کرنی ہوندی ہے جتنا بندے دا ظرف ہوئے. ظرف بندے دا تاں چنگا تے وڈا ہوندا ہے چودہ دے بوئے تے سر ہوئے. بسم اللہ کرم تہاڈیاں نسلاں آباد ہوئے. نعت اس بادشاہ دی پڑھن لگا جندے صدقے اللہ نے پوری کائنات تخلیق کیتی ہے. ان کیوں نہ کہ وجہ ہے تخلیق کائنات میرے بادشاہ دی عظمت دی نعت. جو کھاندے پیندے پیاں محمد مصطفیٰ دا صدقہ, عزت ہے محمد مصطفیٰ دا صدقہ, اولاد تے رزق ہے تو محمد مصطفیٰ دا صدقہ.
زیدی صاحب سان دی ڈوری چلدی پئی ہے تے محمد مصطفیٰ دا صدقہ ایک بات آکھن لگا. انسان دا سارا وجود ایک پاسے، اے زبان وکھرا محمد مصطفیٰ دا صدقہ. قبلہ ترابی صاحب تو زبان دا فائدہ کوئی نہیں، جڑی گلیاں چوکاں چ بولے تے انہاں دے ذکر چ نہ بولے. نعت میں بادشاہ دی پڑھن لگا، اور اے نعت تساں شاید میرے تو پہلے کسے صاحب کولوں سنی وی ہو سی. اس نعت نو میں محمد مصطفیٰ دے قرآن نال، فرمان نال، اللہ دے قرآن نال پڑھے. سلوات اچھی پڑھو، میں جناب نو نعت سناوا. اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی، تھوڑا جی آواز کھولو، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں. ساؤنڈ تھوڑا بڑا چنگا ہے پر تھوڑا جی آواز کھولو. سچی کرا تو بندے نہ بولن، مرضی دے مالک نے تھا تا گنگے بھی بول دین. اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، ہاتھ اونچے ہاتھ اونچے ہے دری مانتے ہیں، اپنی زبانی، بسم اللہ کرما والی مانتے ہیں، اپنی زبانی، بسم اللہ کرما جی مانتے ہیں، اپنی زبانی. بندے گورے ہون کالے ہون سورے ہون سالے ہون مکی ہون مدنی ہون جتھو دے وسدے ہون، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں. لو ہن توجہ میرے پاس کرو. محمد مصطفیٰ دا فرمان ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحق ما علی و علی ما لحق، اپنی زبانی. سارے بولو بھائی، بسم اللہ کرا. سو زیادہ پچھلا مائک نہیں ٹھیک، مکے دے نال تار کوئی نہیں، سر چویا ہے. او بھائی کنیکشن ہے، میں نے بھی پتہ ہے. چلو بلوٹوتھ ہے جو کچھ ہے ٹھیک ہے بھائی، اس اتنا ہی چلنا ہے. اور تو سگا اور میرے پاس کرنی ہے، میرے بعد عالم دین تشریف فرمائے. میں ایت حدیث پڑھن لگا، جڑا انہاں دے بوئے تے سر رکھے نہ اس رکھن والے دی نیت ٹھیک ہوے. سچیا سچی گل ہے، نیت چنگی ہوے ابش تو ٹر پوے، رشتہ دار نہ ہوے، انہاں نوں نیت پسند آ ونجے، حسین ماس دیندا ہے. سر چویا ہے، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی مانتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، کائنات سلطان نبی فرمایا، القرآن ما علی و علی ما القرآن. دنیا والا جنوں قرآن سمجھ چ نہ آوے میرے علی تو پوچھو، جنوں علی سمجھ چ نہ آوے میرے قرآن تو پوچھو. اپنی زبانی، سلام ہے جی، سلام ہے تھانوں. بسم اللہ کرا، مجلس جھوٹ دین بندے پوچھ دین کہ مجلس کروائی، کہ پڑھیا ترابی صاحب، پڑھیا قلب کو سرابی، پڑھیا لنگر بڑا سونا، تو میں بولیا ہی کوئی نہ. اپنی زبانی مانتے ہیں، بندہ جیندا جاگدا ہوئے بندے دی نبض چلدی ہوئے. زیدی صاحب فرمان پڑھن لگا، بے ساختہ علی علی اسی زبانی مانتے ہیں، اپنی زبانی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلطان نبی فرمایا، لوی تمنا سالا ابی علی ابن ابی طالب ما خلق اللہ النار. پوری کائنات علی دی محبت کٹھی ہو ویندی، اللہ نو جہنم بناون دی لوڑ کوئی نہیں. اپنی زبانی ہاتھ اچے، ہاتھ اچے، حیدری
میرے تو بعد واجب الاحترام بیٹھے عالم دین ہیں ذاکرن دی یہ پوزیشن ہے مولوی دا نام سن لین تے خطبہ بھلن نو وگدا ہے تے میں انہاں دی موجودگی چ انہاں تو دعا لین واسطے دسن لگا بتول دے پتر لجپال نو انہاں دے بوئے تے سر رکھیے بندہ ان پڑھ ہو سکدا ہے جہل نہیں ہوندا سچاں وی اپنی زبان مانتے ہے اپنی زبان شاباش شاباش مانتے ہے اپنی زبان مانتے ہے اپنی زبان مانتے ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سلطان الانبیاء فرمایا الحسن و الحسین سیدہ شباب آل الجنہ اپنی زبان چلو تھوڑی لائن بدلیے بہشت منگد پتھار جٹھائی شریعت حسین کی نہ ہے نماز روزے دے اج تکاتا تیری طبیعت حسین کی نہ ہے حسینیت نال منسلک دی یزیدیت تا دے چھوڑ کھاتا حسین فضا کو ماس دے دے یزید پھوپھی کو نہیں سیاتا پچھلے بندے بھائی بڑی نسل آباد ہوئے آزادار دا دل دکھی نہ ہوئے ممبر حسین تے کھڑا یہ آزادار ساڈے نالوں ود عزت بتول دے پتراں دے بوئے تے انہاں دی دل آزاری نہیں کرنی ہن میں دسنا چاہنا اپنی زبانی مانتے ہیں مند کری گل سچا میں سانی سنا لگا اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی زمانے سے بڑا رتبہ ملا ہے زمانے سے بڑا رتبہ ملا ہے زمانے سے بڑا رتبہ بسم اللہ کرا مولا عزت دیوے نبی کی نعت کا سارا صلہ ہے شیر جناب دے گوش گزار کر لگا بغیر تشریح دے بغیر توضیح دے نبی کی نعت کا سارا صلہ ہے شیر ایندا سناون لگا بندہ جیندا جاگدا ہوئے اے علم ہوس بھائی میں بیٹھا مجلس اچھا اگلی اس گل دا پک کیوس بھائی قبلہ صاحب میری گاٹ تو گاٹ کی 39-40 سال دی ہے جے میری اس اپنی ساری زندگی دا وڈا تجربہ ہے اللہ دی کائنات وچ واحد ذکر حسین ہے جدی تائید وچ بولے ہیں بندہ عزتدار بندا ہے سچ ویا ہے شیر جناب دے گوش گزار کر لگا اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی کرم کی چلو جڑے بندے اجے تک نہیں بولے میں تے جمعہ ویکھ کے نعت شروع کیتی ہے بھئی اج جمعہ ہی تے بڑیاں میں نعت تو تے سنیاں میں کہ چلو اج ایک نعت میں بھی پڑھا باہر کھلوتے ہیں بندے نے پتہ لگے نعت تاں انہاں نے بھی آوندیاں سر جویا ہے مسجد وچ مولوی صاحب آدن یوسف نبی سونا آئی باہر نکلئے بندے آدن یوسف نبی سونا ہائی ہائی کدی اگلی گل پوچھی ہے سونا کیوں آئی میں شیر پڑھن لگا جیڑا بندہ بھائی چلو مرضی ہوتی نہ بولیا میں انہوں سلوٹ کرے سا
بھائی تو چپ دی نگری دا سلطان ہے، تینو کوئی وکھرا اوارڈ ملے ہویا ہے، بس ذکر سائیاں دے ترابی صاحب بندے نا قبلہ حسن بچے بندے نا چپ اس ویلے کرنی چاہیے جڑے بندہ اپنی گل شروع کرے، میں بندہ چنگا، میرے نال پانچ بھرا چنگے، میرے کو گڈی چنگی ہے، میرے بندے جانو چنگے، اس وی بندے نہ آخنا چاہیے گل ذکر دی کر اپنی نہ کر، جڑے وی گل سائیاں دی ہوے اس زبان نو ماں دے شکم وچ ستاں خلاف وچ پاک ہی اللہ رکھیا ہے علی دے ذکر وچ بولن واسطے، تے مڑ بندہ مرضی کرے یوسف نبی سونا ہی سونا ہی سونا ہی سونا ہی، کدی سوچی آئی کیوں آ میں شعر سناون لگا، اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی مانتے ہیں اپنی زبانی، بھلا یوسف ہسی مشہور کیوں ہوتا، جڑے ہاتھ اٹھے نے جی بسم اللہ کرو، اللہم صلی اللہ، ہر بندے دا حکم ہے قصیدہ سین فزادہ، بندے نو سمجھ ہی نہیں آئی جنہ وفا کیتی ہے انہاں دا ہی اسی ذکر پہ کرنے آ، صرف دا خاندان بنی ہاشم وچوں تے نہیں نا، اے نکرانی نیت نہ لائیے وات انہاں انج پسند فرمائیے آج بھی ذکر پہ ہوندا ہے، ساڈے تے منن دا میرٹ ہے جنہ حیوانا حیا کیتا بادشاہاں دا انہاں دے سوم چمندے پئے ہیں، قصیدہ صرف دا نقشہ ہی نڈال کے دنیا کو دے گئی، نقشہ ہی نڈال کے دنیا کو دے گئی، بس ترکہ ہی سنبھال کے دنیا کو دے گئی، قبلہ درجات بلند ہوں ملک مختار حسین کھوکھر صاحب دے انہاں دیاں سطراں پڑھدا پیا، نقشہ ہی نڈال کے دنیا کو دے گئی، بس ترکہ ہی سنبھال کے دنیا کو دے گئی، احسان من زوار ہے فضا دی کائنات، فضا حسین پال کے دنیا کو دے گئی، تھوڑیاں نسل آباد ہوں بابا جی خیر ہوئے جڑے اٹھن چنگیا گھروں دے نوکر چنگے، چنگیا گھروں دے نوکر چنگے، اور ہے میرے پاس سیدان دے ویڑے دے دو نوکر ہیں، تے اگلی ایک ستر درجات بلند ہوئے میرے بابا جی دے مرحوم عابد حسین عابدی صاحب دے، وہ فرمیندے آئے بچے آئے بھی گل نال لازمی دسنی ہے سچیاں گھروں دے نوکر بھی سچے، دو نوکر ایک دا نام سلمان عزت دی حسنین نانا سدین دین، لیکن ہے دروازے دے بارو اوئے ہوئے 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 دروازے دے بارو جڑی دروازے دے اندروں ہے پردادار ہے حبش دی ملک ہے حبش دی شاہی چھوڑ کے پاک سیدہ دی پاک طیب طاہر حویلی جا کے نوکری دیتی سی، وقت انہوں نوکری انج پسند آئیے محمد دھی سدین دین علی بہن سدین دین، سر چامی سر چامی تھوڑی نسل آباد ہوں، ایک ستر مورخ آل محمد بابا ناصر حسین شاہ مانگو آل آلے اپڑ دیا پاک سید آدھی حویلی جو بہاری دین دے دین دے بہاری زمین تے رکھیس بہاری آلے پاسے دیٹھا وقت آسمان دے پاسے دیکھا دی رحمان اللہ تیری ذات کے دی کریم ہے گھر کے دا وڈا ہے نوکری کے دی سونی عطا کی تھی، اوئے ہوئے دروازے چو حسن تے حسین داخل ہوئے سجیوں حسن کھبیوں حسین اے انج سر تے ہاتھ رکھ کے نا میرے حسن بادشاہ فرمایا اما فضا تھک پے ہو، بی بی فرمایا نہیں بیٹا کوئی نہ تھکی زندگی ہو بھی پتران دی زندگی ہوئے، حسن سوال کیتا اما فضا ویکھو نا تواڈے سارے چ دھوڑ ہے، بس قصیدہ پڑھن لگا اما فضا ویکھو تواڈے سارے چ دھوڑ ہے، لفظ دھوڑ آیا دوئیں ہاتھ زمین تے رکھے سی پیشانی سجدے چ رکھ کے آسمان دے پاسے دیکھیا دی اللہ تیری شکر گزار ہے اس دھوڑ پیچھے تو میں حبش دی شاہی چھوڑی ہے، ہوئے ہوئے لو جی سلمان سوال کیتا بین فضا میں سنیا حبش دی شہزادی آئے تیری کنیزاں تیرے نوکر تیری ریاست تیری ریایا
میری سائن اکھی بند کر کے پوچھیا کیڑیاں ابش ہوں جی جاگ دے ہو تو ستر اکھاں میری مخدومہ فرمایا ویر اجڑے ہوئے ویلے دیا گلا نت کیوں یاد دے وینا کدی ویلا یاد آئی جد آ کے نہ بار بار ویلا یاد آئی میری سائن جڑا جواب دیتا قصیدہ پڑھ لگا سلوات اچھی پڑھو آل محمد سین فرمیندی میں بھول گئی شایا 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 تے او قصیدہ میں بھول گئی شایا ملکہ حبش دی دتی ہوئی عطا نال مالکہ مینوں ملک چ نام دتا ہے کوئی ایسی جا نہیں جتھے میں قصیدہ کئی بار نہ پڑھیا ہوئے میں بھول گئی شایا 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 موسنا سادات دی موسنا مسکرا کے آدھی کہہ دسا میں بھول گئی شایا میں بھول گئی شایا میں بھول گئی شایا شایا میں بھول گئی شایا بھول گئی شایاں سانی ہے جس وجہ تو میں نو بندے قصیدہ دین تو سب ایک رہے سانی میں کہتی سونی کر کے پڑھنی ہے چونجے نام سونا ہے ذکر سونا ہے سار چاوی کہنا آتی موسنا ساد آتی موسنا مسکرا کا دی کہہ دسا میں بھول گئی شایاں بھول گئی شایاں بھول گئی شایاں ان غور کریا جی بھول گئی شایاں بھول گئی شایاں میں بسم اللہ کرا سر چوے آئے بوئے زارا تے جدن دی آئیاں میں بھول گئی شایاں سلمان سوال کیتا بھین فضا او تخت بی بی آدھی یہ کیڑا تخت جیڑا حبش چائی سین فرمایا ویک تا سہی میں تخت جتی رکھی ہے جتی میں تخت نہیں رکھی انہاں دے دشمن دے منہ تے جتی مار کے میں دسیا اس تخت دے برابر اے نوکری جیڑی ہے نا نوکری دے برابر اے تخت میں جتی برابر سمجھ دی ہاں کوئی اہمیت نہیں رکھدا تخت بی بی آ کے ویک لے میں تے نوکر بن کے آئی ہاں تخت جتی رکھی ہے حق بردائی میری ریایا دا میری جتی لاہا چھوڑنا میری جتی لاہا چھوڑنا جڑا مجلس جائے میری جتی لاہا چھوڑنا کیوں نہیں لائی آ میں دسا میری جتی دی عزت کیا ہے آ جتیاں چمت نے حبشی میری بسم اللہ کرام بسم اللہ کرام آ جتیاں چمت بڑا سونا سنیا
مولا سلامت رکھے. تساں بڑا سونا سنیا دن جماعتی سانی دے جڑے محمد مصطفیٰ دی خالی ولی اور دین اوپر چاون آئے. بڑا انوکھے جہ انداز دار مان پڑھن لگا جڑا اس نیت تے آیا ہے اس بی بی نو ونج پرچائیے جڑی پیو دے بعد اپنی حویلی چ مٹی تے بہ کے دروازے دو دید کر کے آدی آئی کوئی مدینے دی عورت نہیں آئی جڑی آ کے پرچاوے. ہاں میں جھوٹ مارا محمد صفات نہ کرے سارا ڈی مدینے دی عورتوں دے انتظار کریں دی آئی جد ڈی لان دے نیڑے آ وندا ہی نہ وت سکھ آدھی آس دھیاں نو آدی آئی میرے سامنے بہو میرے گل چ باہی پاؤ میرا نقصان وڈا ہو گیا. میں بسم اللہ کراں جی تھوڑی نسلاں بعد اومین ممبر حسین تے کھڑا ایڈی مظلوم ہے جن دا قاتل دا نام بندہ نہیں چاہ سکدا جن دے پتر نانے دی زری تے وین کر کے آدیا نانا ساڈی اما بیمار نہیں ساڈی اما نو مسلمان نہ مارے ہے. میں بسم اللہ کراں صدقے ونیا وڈا غریب کائنات دا علی جن دی اکھی دے سامنے بتول نو مارے نے. بسم اللہ کراں. لو جی اپنے مقصد تے آواں. 2020 دا باوا جی ترابی صاحب پہلا دن مسلمان مبارک دیتی ہے ایک بہن نواں سال چڑھیا ہے. میرا بھائی ہے نوکر عباس بادشاہ حسین دے شبیر دیا بہن دے دکھ لکھ دے. صبح دی نماز دے بعد اس بہن دی 70 سنائی. میں جھوٹ مارا میری محمد صفات نکرے اسی پورا خاندان اس بہن تے رنے ہاں. ارمان لگدا ہائی علی دیاں دھیاں دی حسرت سامنے آئی ہے. وہ حسرت دا وینے نواں سال چڑھیا ہے بتول دیاں دھیاں دی حسرت پوری نہیں ہوئی. جڑا رومن آئے اس وین تو میرے حصے دیاں مائساں مکیاں نے ایک یا ڈیڑھ منٹ دی میری مجلس ہے. نواں سال جو چڑھیا ارمان کیڑی گل دا ہے اکھ جانے بے کفن پتروں دی ماں جانے. چڑھ پیا اے سال نواں آیا نہ امام منتظر سکھدا بیڑا رہ گیا حسین دا. چڑھ پیا اے سال نواں آیا نہ امام منتظر سکھدا بیڑا رہ گیا حسین دا. چڑھ پیا اے سال نواں آیا نہ امام منتظر سکھدا بیڑا رہ گیا حسین. میں سانی پڑھنی ہے ہر اکھ بسنی ہے حسین. بڑا کوئی امیر بندہ ہے بھائی تے 70 لکھی ہے ڈھائی مار رونیاں نے آج بھی دیواراں نال در. ارمان دسا جتا سید بیٹھے معافی دی آئے بھائی رو کیا درمان اسے گل دے جیندے پر نہ وطنی بلے سارا دیا دیا دے پتر فکر دا بیڑا رہ
ਹੈ ਕਿ ਬੜਾ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਜਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੁਚੀ ਮੁੱਕੀ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮਾਦੀ ਮਾਂ ਕਿਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਆ ਨਰਜਸ ਦਾ ਚੰਨ ਆਵੇ ਇਹ ਸਾਡੀ ਹਸਰਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਹਸਰਤ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਾਰਵਾਂ ਮੌਲਾ ਆਵੇ ਮੇਰਾ ਬਾਰਵਾਂ ਮੌਲਾ ਆਵੇ ਆਵੇ ਤਜ ਸਹੀ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹਸਰਤ ਪੂਰੀ ਹੋ ਸੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਹਸਰਤ ਪੂਰੀ ਹੋ ਸੀ ਸੇਰੇ ਸ਼ਾਹ ਪੀਰ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਪਰ ਨੂੰ ਪਵਾਵੇ ਹਾਂ ਨਿਖੜੀ ਵੀ ਵੀਰ ਨੂੰ ਜਾ ਬੜਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦੀ ਹਾਇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਸੇਰੇ ਸ਼ਾਹ ਪੀਰ ਪਿਓ ਦੇ ਸੰਗ ਸਕੀਨਾ ਹੁੰਦੀ ਪਿੰਗੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਅਸਰ ਸਿੰਘਾ ਸਦਕੇ ਵੰਜਾ ਸਦਕੇ ਵੰਜਾ ਬਸ ਬਾਈ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜ਼ਬੂਰ ਸੀ ਸੈਯਦ ਜਿਤਨੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ ਬਈ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਆਪਣੀ ਦਾਦੀ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਸਨ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਵੀ ਧੁੱਪਾਂ ਤੇ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਵੈਨ ਕਰਕਾ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਨੌਕਰਾਂ ਦੇ ਰੌਲੇ ਬਣ ਗਏ ਤੂੰ ਅੱਜਾ ਥੁੱਪ ਦੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਵੰਜਾ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਸੀ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖ ਸੀ ਦਾਦੀ ਜਾਗ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੋਂ ਆ ਗਿਆ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਹਲਸੀ ਮਾਂ ਦਾ ਜ਼ਖਮੀ ਪਾਸਾ ਵੇਖ ਸੀ ਸਰ ਚਵਿਆ ਖਾਨਦਾਨ ਬਣੀ ਆਸ਼ਮ ਇਕੱਠੋ ਸੀ ਸੁਲਤਾਨ ਲੰਬੀਆ ਦਾ ਤਾਜ ਲੱਥੋ ਸੀ ਮਾਂ ਦੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨਾਨਾ ਤਾਜ ਥਾ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ ਤਾਜ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਾ ਤਾਜ ਤਾ ਮਦੀਨੇ ਰੁਲ ਗਿਆ ਸਦਕੇ ਵੰਜਾ ਸਦਕੇ ਵੰਜਾ ਜੀ ਜੀ ਨੌਕਰਾਂ ਤਾਜ ਤਉ ਆਈ ਸੈਯਦ ਮਾਫੀ ਦੇ ਵਿਆਹ ਸੱਤਰ ਔਖੀ ਤਾਜ ਤਉ ਆਈ ਜਿਹੜਾ ਮਦੀਨੇ ਰੁਲ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾਨਾ ਦੁੱਖ ਸੁਣਾ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਪਛੜਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਹੈ ਨਾਨਾ ਕਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਨਬੀ ਰੋ ਕੇ ਪੈ ਫਰਮੈਸ਼ ਨੇ ਬਾਤ ਮੇਰਾ ਇੰਨਾ ਮੈਂ ਹੈ ਪੂਰੇ ਨੂੰ ਜਲਾਇਆ ਹੈ ਹੈ ਜਲ ਦੋਇਆ ਤਾਕ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਬੜਾ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਯਾਰ ਚੀਚੀ ਚੀਚੀ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਹੱਜੀ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰ ਆ ਜਵਾਨੀ ਰਜਮਾਨੇ ਬਾਤ ਮੇਰਾ ਇੰਨਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰਾ ਬਾਦ ਮੇਰਾ ਇੰਨਾ ਨਬੀ ਦੇ ਵੈਣ ਮੁਕਸਾਨ ਮੁੱਕ ਗਈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਾਸ ਆਖਰੀ ਸੱਤਰ ਪਾਸ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਗਰੀਬੀ ਕੌਣ ਗੁਰਬਤ ਦੀਆਂ ਹਕਲਾਂ ਦੇ ਵੜਾ ਲਾ ਉਹ ਗਰੀਬ ਆਸੀ ਜਿੰਦਾ ਪੂਰਾ ਵਜੂਦ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਸੀ ਦਾਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੁੱਖ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਹੀ ਅਵਲ ਅਸੀਂ ਮਾਦੀ ਬਚੜਾ ਤੇਰੀ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਦੱਸਾਂ ਨਾਨੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸੁਣੀ ਨਾਨੇ ਦੁੱਖ ਦੱਸਿਆ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਹੁਣ ਦਾਦੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸੁਣ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਹੈ ਦਾਦੀ ਅੰਮਾ ਬਤੂਲ ਤੇਰੀ ਦਾਦੀ ਨਾਨੇ ਦੇ ਬਾਦ ਮਰੀ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਹੱਦ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਧੀ ਮੇਰੀ ਕੋ ਮੇਰੇ ਖੜ ਕੇ ਮਰੀ ਦੀ ਹਾਸ਼ ਮਾਰ ਕੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਮਰੀ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੁੱਖ ਵੱਡਾ ਧੀ ਮੇਰੀ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਖੜ ਕੇ ਮਰੀ ਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਸ਼ ਮਰ ਕੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਵੀ ਬਣੇ ਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤੂੰ